بالکل پیندو هر مل جو پیندو اساں کے ہکی جو پیندو ہوشار دی سالو ہوشار دی مارے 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 اساں مل جا ہتھ پجیا سماج جا انجیکشن جا اے دات جو ابا ہتھاں آ اساں کے ابا دات جی کار کرے سالو دات جا اے دات جا ہلی ہلی مولود پالاري اکلو کاشف جوکھ کاشف جوکھ ملتے کاشف کاشف بھلو پہلوانا ہرا پہلوان کاشف جوکھ ہرا علی سپورٹ امین شیدی پہ تو بلا کے مجھے علی سپورٹ ہرا علی سپورٹ امین شیدی پہ تو بلا کے مجھے علی سپورٹ شیدی بھی آیا ہے بولائے وڑن دعا ہے بولائے دھکر دعا کی جو چمڑ کون کن دعا مانو چاہے انہیں کے جو چمڑ کرے ہوں سفیر گیا پیندو بنا بلو نے قتل کرے علی اپان دا ویڈیو دل کھولے نہ مانو علی اپان دا ویڈیو تو نہ جا سکے سيد جا اور شدی جا مقابلہ سخت ادا بھی جو کہ ہند سرکار ہے ادا بھی مل گئی یہ بالا دیکھو تو اتنا بڑا پیار کرے اور دیکھو یہ جھوٹا بڑا پیار نہیں کرتے سو ملو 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 ملو
تمام بھلو پہلوان ہو تمام مزیارو پہلوان زلی دادو یو پہلوان دوستلی لگاری جکو تمام بڑے عرصے کا پو اسائیں ٹھٹے زلے میں لتوا آؤں سمیر کے اپنے لے تو بھریا عزت ملیا اوزان اسائیں جے ماشاءاللہ تاں جے عزت بڑی ملیا ٹھٹے میں اسائیں گے ماشاءاللہ باقی دے ٹھٹے وارن اسائیں گے بھائیو آتاں جے بڑی مہربانی